أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة معزز علماء الكرام برادران الإسلام خواتین ملت صبح سے خواتین کا دینی اور تربیتی اجتماع الحمدللہ بحسن خوبی چلا ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے عنوان ہے اصلاح معاشرہ ہم سب اس بات کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسولوں کو مبعوث کیا بھیجا تو ان کے بھیجے جانے کا مقصد معاشرے کی اصلاح کرنا تھا صاف کرنا تھا شرک کے گندگی سے گناہ کے کاموں سے بدعتوں سے اور معاشرے میں پائے جانے والے برائیوں سے اللہ تعالیٰ نے اسی کو قرآن مجید میں بیان کیا کہ وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے امیین میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا رسول کی بعثت کا مقصد کیا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو واضح کیا بیان کیا یزکیہم کہ ان لوگوں کا تزکیہ ہو سکے ان لوگوں کی اصلاح ہو سکے تو تزکیہ کرنا اور لوگوں کی اصلاح کرنا انبیاء کے بھیجے جانے کا مقصد ہے تو جتنے انبیاء آئے جتنے رسول آئے ہر نبی نے ہر رسول نے تزکیے اور اصلاح کا کام کیا معاشرے کو پاک اور صاف کیا ہر طریقے کی برائی سے میرے محترم مسلمان دوستو اب غور کیجئے کہ اصلاح کا جو کام ہے پاکی اور صفائی کا جو کام ہے ایک تو وقت طلب ہے اور دوسری چیز کہ یہ انبیاء اور ان کے متبعین ان کے واردین کے بغیر ممکن نہیں ہے اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اپنے نفس کی اصلاح کرے اپنے گھر والوں کی اصلاح کرے یا معاشرے کی اصلاح کرے اور اس کے لیے کتابوں کا مطالعہ کر لے تقاریر سن لے تو کتابوں کے مطالعے اور تقاریر سننے سے فرد کی معاشرے کی اصلاح نہیں ہوتی جب تک کہ ان کی صحبت اختیار نہ کرے اسی لیے اللہ نے قوم جب بگڑ گئی فساد قوم میں جب پھیل گیا تو ان کی اصلاح کے لیے رسول کو بھیجنے کی ضرورت پیش آئی رسول کے ذریعے صحابہ کی اصلاح ہوئی اور صحابہ کے ذریعے تابعین کی اصلاح تابعین کے ذریعے تبع تابعین کی اصلاح ایک سلسلہ ہے کوئی شرط کوئی فرد کوئی شخص اپنے آپ کی اصلاح بغیر انبیاء کے واردین کی صحبت کے نہیں کر سکتا
بہت سے لوگ چند تقاریر سن لیے، علماء کی صحبت سے بے نیاز ہو گئے اور سوچنے لگے کہ ہماری اصلاح ہو جائے گی، یہ غلط سوچ ہے، غلط فکر ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے امام ذہبی رحمہ اللہ نے امام احمد ابن حنبل کی سیرت میں ایک بڑی پتے کی بات بیان کی کہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ جب درس دیتے تو ان کی مجلس میں 5000 افراد شریک ہوتے، 5000 افراد شامل ہوتے۔ غرض کیا تھی، مقصد کیا تھا؟ امام ذہبی رحمہ اللہ نے ان کے شاگردوں کے حوالے سے نقل کیا، کہا کہ اس میں سے 500 لوگ علم حاصل کرنے کے لیے، علم سیکھنے کے لیے، اور بقیہ 4500 افراد ان کے شریک ہونے، ان کی مجلس میں شامل ہونے کا مقصد یہ تھا کہ اپنے نفوس کا تزکیہ کر سکیں، اصلاح کر سکیں۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کو دیکھ کر کہ وہ کیسے بیٹھتے ہیں، کیسے گفتگو کرتے ہیں، کیسے چلتے ہیں، کیسے اپنے ساتھیوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں، دیکھ کر ان کی مجلس سے سیکھنے کے لیے، اپنی اصلاح کرنے کے لیے ان کے عملی نمونے سے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بیان کیا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی نمونہ پیش کیا، تو گویا کہ انسان عملی نمونے کو دیکھ کر سیکھتا ہے، اپنی اصلاح کرتا ہے، اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی مجالس میں 4500 افراد کی شرکت کا مقصد محض علم حاصل کرنا نہیں تھا، بلکہ اپنے نفوس کا تزکیہ کرنا اور اپنے آپ کی اصلاح کر کے گھر اور معاشرے کی اصلاح کرنا تھا۔ تو اصلاح کا یہ جو طریقہ ہے، محض تقریریں سننے سے، محض کتابیں پڑھنے سے حاصل نہیں ہوتا جب تک کہ آدمی علماء کی صحبت اختیار نہ کرے، علماء سے نہ سیکھے۔ اسی لیے آپ دیکھیں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ کے جتنے شاگرد ہیں، نہ صرف علم کے پہاڑ تھے بلکہ عمل کا پیکر بھی تھے۔ علم کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں عمل بھی پایا جاتا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کی مجلس میں شریک ہو کر، شامل ہو کر، ان کا اخلاق، ان کا کردار، ان کا نمونہ اپنے اندر سمونے کی کوشش کرتے تھے۔ تو اصلاح کا یہی طریقہ کار ہے، اور صحیح طریقہ کار یہی ہے کہ آدمی اصلاح کے لیے علماء کی صحبت، علماء کی مجالس کو لازم پکڑے، وہاں سے اصلاح ممکن ہے۔ میرے محترم مسلمان دوست، اصلاح کی بڑی اہمیت ہے۔ کامیابی اپنے نفس کی اصلاح میں ہے، کامیابی فرد اور معاشرے کی اصلاح میں ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قد افلح من تزکا، کامیاب ہے وہ انسان جو اپنے نفس کی اصلاح کر لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کامیابی کی ضمانت عطا کی اس آدمی کے لیے جو اپنے نفس کی اصلاح کرے، جو اپنے گھر کی اصلاح کرے، جو معاشرے کی اصلاح کرے، اس کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی۔ لیکن اصلاح کا آغاز کیسے ہوگا؟ کس چیز سے اصلاح ہماری افراد کی، معاشرے کی اور گھروں کی اصلاح ہوگی؟
میرے محترم مسلمان دوستو، بہت ساری جمعیتیں اپنے اپنے انداز میں کام کر رہی ہیں، کوئی اصلاح کا طریقہ نماز سے شروع کرتا ہے، کوئی شادی بیاہ کے رسم و رواج کے جو بدعتیں پائی جاتی ہیں اس کو ختم کر کے اصلاح کا آغاز کرتا ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ اصلاح کا آغاز ہوگا توحید سے. عقیدے کی اصلاح کیے بغیر دیگر چیزوں کی اصلاح ناممکن ہے. اگر اصلاح آ بھی جائے اور اگر عقیدے میں بگاڑ اور فساد باقی رہا تو اس اصلاح کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی حاصل نہیں. اسی لیے سب سے پہلے اصلاح ہو عقیدے سے، سب سے پہلے شرک کو معاشرے سے، فرد سے اور قوم سے ختم کیا جائے، تبھی مسلمانوں کی معاشرے کی اصلاح ممکن ہے، ورنہ اس کی مثال ایسے ہو جائے گی. اگر کوئی دیگر اعمال سے اصلاح کا کام کرتا ہے، بلکہ بعض لوگوں نے یہاں تک کہا کہ مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنے کے لیے، اکٹھا کرنے کے لیے انکار منکر کو ختم کر دیا جائے، شرک پر بات نہ ہو، توحید سے آغاز نہ کیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر بات شرک پر آئے گی تو مسلمان جمع نہیں ہو سکتے، اکٹھا نہیں ہو سکتے، جمع ہونا اکٹھا ہونا ممکن نہیں ہے. اس لیے شرک پر بات نہ کریں، بلکہ وہ امور جس سے اتفاق ممکن ہے ان امور پر بات کریں. شادی بیاہ میں جو منکرات پائے جاتے ہیں اس سے اگر ہم آغاز کریں کسی کو کوئی دقت نہیں، کسی کو کوئی تکلیف نہیں. نماز سے آغاز کریں کسی کو کوئی مشکل نہیں ہے. دیگر جو خرابیاں پائی جاتی ہیں، شراب ہے، زنا ہے، چوری ہے، ان پر انکار کیا جائے، اس سے آغاز ہو، کسی کو کوئی مشکل نہیں. لیکن پریشانی تب شروع ہوتی ہے جب بات شرک پر آتی ہے. شرک کے بارے میں گفتگو کی جائے تو مسلمانوں کا ایک طبقہ کہتا ہے کہ اس سے مسلمانوں میں اختلاف پیدا ہوگا، لہذا شرک پر بات نہ کی جائے. میرے محترم مسلمان دوستو، اس اصلاح کا کیا فائدہ جہاں عقیدے میں بگاڑ پایا جاتا ہے. شرک کے ساتھ آپ کی نماز کا کوئی حاصل نہیں، کوئی فائدہ نہیں. شرک کے ساتھ آپ کی زکات کچھ کام آنے والی نہیں، شرک کے ساتھ آپ کا حج کسی کام کا نہیں، شرک کے ساتھ آپ کی شادی بیاہ میں اصلاح اس کا کچھ حاصل نہیں، کوئی فائدہ کا نہیں. بلکہ اس کے لیے تو جامعہ اسلامیہ کے کچھ ساتھ تھے، محمد امان الجامی رحمہ اللہ، بڑی اچھی مثال انہوں نے بیان کی، بڑی بہترین مثال دی کہ اگر کوئی شرک پر انکار نہ کرتے ہوئے دیگر امور کی اصلاح کرتا ہے اور کہتا ہے کہ شرک پر بات کرنے سے مسلمانوں میں اختلاف پیدا ہوگا، لہذا شرک پر بات نہ کرو، جو متفقہ امور ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ان پر بات کرو. تو اگر کوئی یہ نعرہ دیتا ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی آدمی مسجد بناتا ہے، اس کی مثال بیان کی اور بڑی پیاری مثال ہے. اس کی مثال اس آدمی کی مانند ہے، اس شخص کی طرح ہے کہ کوئی آدمی مسجد تعمیر کرے، مسجد تعمیر کرنے کے بعد لوگوں کو نماز کے لیے بلائے، نماز کی دعوت دے اور کہے کہ سارے لوگ آئیں نماز ادا کریں، لیکن نماز ادا کرنے کے لیے جو لوگ آتے ہیں ان پر کوئی نکیر نہ کی جائے، ہر طبقہ، ہر فرد، ہر آدمی چاہے مرد ہو یا عورت یہاں نماز کرنے کے لیے، نماز پڑھنے کے لیے آ سکتا ہے، کسی پر کوئی نکیر نہ کی جائے. اس میں بسا اوقات پاک مسلمان بھی ہوگا، باوضو بھی ہوگا،
कोई जुनूबी अगर अपनी जनाबत के साथ नमाज अदा करना चाहे उसको भी छूट है, जनाबत पर इनकार ना करें। कोई हाइला अगर अपने हैज के साथ नमाज अदा करने के लिए आती है उस पर इनकार ना किया जाए। कोई लिफास वाली औरत अगर अपने लिफास के साथ नमाज अदा करती है उस पर इनकार ना किया जाए। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों सोचें, क्या हाइदा अपने हैज के साथ अगर नमाज अदा करे तो क्या उसकी नमाज कबूल होगी? अगर जुनूबी अपनी जनाबत के साथ नमाज अदा करता है तो क्या उसकी नमाज मकबूल है? कोई औरत अपनी निफास के साथ नमाज अदा करे तो क्या उसकी नमाज कबूल होगी? अगर अकीदे की खराबी के साथ नमाज अदा करता है वो हैज से ज्यादा बढ़कर बुरी है, हैज से बढ़कर ज्यादा गंदी चीज है, निफास से बढ़कर ज्यादा गंदगी है, शर्क की गंदगी, जनाबत से बढ़कर ज्यादा शर्क की गंदगी नजिस है, तो मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्त उनकी नमाजें, उनके रोजे, उनके जकात, उनके सदकात कैसे कबूल हो सकते हैं? सोचें, गौर करें। अल्लाह ताला ने सबसे पहला जो काम अंबिया को सौंपा मुआशरे की इसलाह के लिए, अफराद की इसलाह के लिए, वो काम कि अकीदा पाक करें, अकीदे को दुरुस्त करें, तौहीद की तालीम आम करें, शिर्क को खत्म करने की कोशिश करें। हर नबी की दावत का यही खुलासा है। शरीयतें मुख्तलिफ थी उनकी, नमाज का तरीका मुख्तलिफ था, रोजे के औकात मुख्तलिफ थे, लेकिन एक चीज में सारे अंबिया की दावत मुत्तफिक थी, वो क्या है? तौहीद की दावत और शिर्क से बचाने की दावत। हर नबी की दावत का यह मुश्तरका पैगाम है। गोया के जितने अंबिया आए, जितने रसूल दुनिया में भेजे गए, हर नबी ने इसके लिए काम किया, और सिर्फ कौम के एक तबके में नहीं, बल्कि आप कुरान मजीद का मुताला करें, हर तबके के हर फर्द के लिए दावत का आगाज करें। बच्चा छोटा है हम इसको नमाज की तरफ बुलाएंगे? नहीं। बूढ़ा है उसको पहले नमाज की दावत देंगे? नहीं। हर तबके के अफराद के लिए आगाज तौहीद से होगा, शिर्क को खत्म करने से होगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दावत में अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि उन्होंने अपने बाप को सबसे पहले दावत दी, अपने बाप को समझाया, और समझाने का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान में बयान किया, या आबती लिमा तअबुदु मा ला यस्मा, के मेरे प्यारे बाप आप ऐसे बुतों की इबादत क्यों करते हैं जो सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, नफा और नुकसान पहुंचा नहीं सकते। तो गोया के बड़े लोगों को खिताब करना है, समझाना है, तो सबसे पहले आगाज तौहीद से। बसाओकात बेटा सही रास्ते पर है, दादा भटका हुआ है, बाप सही रास्ते से हटा हुआ है, आगाज कहां से होगा? तौहीद से होगा। या अबती, ऐ मेरे प्यारे अब्बा जान, बेहतरीन उस्लूब आप अच्छे अंदाज में खिताब करें, लेकिन आगाज तौहीद से होगा। उसके साथ आप देखें, बेटे को समझाना है, बेटे की इसलाह करनी है, उसका तज़किया करना है। या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे बेटे, बेटे को समझाया जा रहा है, बाप की तरफ से पैगाम दिया जा रहा है, या बुनैया के ऐ मेरे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क ना करना, इबादत में किसी को शामिल न करना। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, बाप को समझाया जा रहा है, आगाज तौहीद से। बेटे को नसीहत की जा रही है, आगाज तौहीद से। बच्चे को, अपना बेटा नहीं, किसी और बच्चे को आप तालीम देना चाहते हैं, आगाज तौहीद से। या गुलाम इन्नी उअल्लिमुका कलिमात, कह गुलाम ऐ बच्चे, मैं तुम्हें चंद बातें सिखाता हूं, इहफज़िल्लाह यहफज़, इनको याद कर लो, इनको महफूज कर लो, अल्लाह की हिफाजत में तुम आ जाओगे। आज मुसलमान परेशानी में है, मुश्किलात में, फितने हैं। एक तरफ का फितना ही, दाखिली फितना भी है और खारिजी फितना भी है।
مسلمانوں کے اپنے داخلی مسائل اور مسلمانوں کے خارجی مسائل، خارجی محاذ پر بھی ان کو لڑنا ہے، داخلی محاذ پر بھی فتنے ہیں، تو ان فتنوں کو ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ عقیدے کی اصلاح، توحید کی آپ تعلیم میں احفظ اللہ یحفظ، عقیدہ اپنا درست کر لیں، اللہ تمہارے حفاظت کرے گا۔ غلام کو، بچے کو سمجھایا جا رہا ہے، بچے کو صحیح نصیحت کی جا رہی ہے۔ بگاڑ دیکھیں آپ اپنے اہل و عیال میں، بیوی میں، خواتین میں بگاڑ نظر آتا ہے تو سب سے پہلے توحید ان کی سنوارنے کی کوشش کریں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی گھر میں داخل ہوئے، ایک مرتبہ دیکھا کہ تعویذ لٹکی ہوئی ہے، تعویذ باندھی گئی ہے۔ بیوی سے سوال کیا، پوچھا کہ یہ تعویذ کیسی ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، ان کے اہلیہ نے کہا کہ آنکھ میں تکلیف تھی، میں نے ایک یہودی کے پاس یہ تعویذ لی، جب بھی میں تعویذ باندھتی ہوں آنکھ کی تکلیف کی شدت کم ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، تعویذ کھولتی ہو تو تکلیف کی شدت بڑھ جاتی ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے تعویذ اتار دیا، کہا کہ اس کو اتار دو، عبداللہ بن مسعود کے گھرانے کے لوگ شرک سے پاک ہیں، شرک سے بری ہیں، میں شرک برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد توجیہ کرتے ہوئے کہا کہ شیطان تمہاری آنکھ میں اپنے ہاتھ سے تکلیف دیتا ہے اس وقت جب تم تعویذ اتار دو، اس لیے کہ تعویذ باندھ کر اللہ کے ساتھ وہ تمہیں شرک کرانے پر آمادہ کر رہا تھا، شرک کرانے پر ابھار رہا تھا۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہوں گے کہ بعض عورتیں آسیب کا حملہ ہو جاتا ہے، جن وغیرہ کا سایہ آ جاتا ہے، درگاہ پہ چلے جائیں تو بسا اوقات ختم ہو جاتا ہے، شیطان کی چال ہے۔ شیطان چاہتا یہ ہے کہ اللہ کی عبادت سے دور کر کے غیر اللہ کی عبادت کی طرف، غیر اللہ پر توکل کی طرف انسان کو بھٹکا دے۔ اور بسا اوقات ہماری جماعت کے اپنے بعض افراد بھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں عقیدے کی یہ کمزوری کیسے ہمارے اپنے اندر سرایت کر رہی ہے، اللہ پر جو توکل ہونا چاہیے وہ کیسے کم ہوتا جا رہا ہے۔ اب غور کریں کہ فلاں عالم کے پاس جائیں آپ کا علاج ہو جائے گا، علاج عالم کے اپنی تاثیر ہے یا قرآن مجید کے برکات ہے، قرآن کی آیتوں کی برکت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اذکار دکھائے ان اذکار کی برکت ہے یا اشخاص کی تاثیر ہے؟ شخصیت میں کوئی تاثیر نہیں ہوتی، تاثیر اللہ نے قرآن کی آیتوں میں رکھا ہے، تاثیر اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اذکار دکھائے اس میں رکھا ہے، تاثیر افراد میں نہیں ہوتی۔ اسی لیے انسان کو چاہیے کہ سب سے پہلے اگر وہ اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے، معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتا ہے، تو آغاز توحید سے، توحید کے بغیر فرد کی، معاشرے کی، گھر کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انبیاء کو اسی کا حکم دیا، اور انبیاء نے اپنے متبعین کو اسی کا حکم دیا۔ سن 10 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا، کہا انک تأتی قوما من اہل الکتاب، آپ اہل کتاب کے پاس جا رہے ہیں۔ یمن کے لوگ اہل کتاب ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں۔ سب سے پہلی دعوت کیا ہونی چاہیے؟ فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادۃ ان لا الہ الا اللہ، سب سے پہلے اس بات کی طرف بلانا کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقت میں عبادت کے لائق نہیں، سب سے پہلا کام یہی ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں سب سے پہلا کام یہ ہونا چاہیے، اور ہم کہتے ہیں نہیں، پہلے نماز کی طرف بلاؤ، پہلے زکوٰۃ کی طرف بلاؤ، پہلے حج کی طرف بلاؤ۔
نبی نے جہاں سے دعوت کا آغاز کیا اور جہاں سے دعوت کے آغاز کرنے کا حکم دیا، اگر دعوت کا آغاز وہاں سے نہ ہو تو ہماری دعوت ناکام ہے، ہماری دعوت نامکمل ہے، ناقص ہے، اور اس دعوت کا عقیدے کی خرابی کے ساتھ کوئی فائدہ ہونے والا نہیں۔ میرے محترم مسلمان دوستو، سابق میں آپ دیکھ لیں ہمارے جتنے اجتماعات ہوتے تھے، ہمارے اجتماعات کی خصوصیت یہ تھی کہ دو موضوعات اہم ہوا کرتے تھے، ایک توحید اور دوسری اتباع سنت۔ توحید اور اتباع سنت کے بغیر ہمارے اجتماعات ناقص تھے، نامکمل تھے، وہ اجتماع ناقص تصور کیا جاتا تھا۔ اور آج ہم نے اپنے اجتماعات کے لیے جو عناوین ہم منتخب کرتے ہیں، چاہے ہمارے علماء ہوں یا ہمارے ذمہ داران ہوں یا ہمارے عوام ہوں، جو اجتماعات منعقد کیے جاتے ہیں، توحید بھی غائب ہے، اتباع سنت بھی غائب ہے۔ اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، اور اصلاح کیسے ہوگی؟ سب سے پہلے اصلاح کہ وہاں سے دعوت شروع کرے، اصلاح کے لیے وہی طریقہ اپنائے جو طریقہ انبیاء کا تھا، رسولوں کا تھا، اور جس طریقے پر شروع کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسولوں کو حکم دیا۔ اگر توحید آ جاتی ہے، کچھ مثالیں میں دے کر سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، بسا اوقات لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ توحید کے بغیر اگر اصلاح کا کام کیا جائے تو زیادہ پائیدار ہوگا، زیادہ مفید ہوگا، زیادہ لوگ سنیں گے، زیادہ بھیڑ اکٹھا ہوگی۔ میرے دوستو، ہمارا مقصد اصلاح کرنا ہے یا بھیڑ اکٹھا کرنا؟ لوگوں کی کثرت مقصود ہے یا لوگوں کو سنوارنا مقصد ہے، سدھارنا مقصد ہے؟ آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی، 70,000 بغیر حساب کے، بغیر عذاب کے جنت میں جانے والے افراد، اس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کیا کہ انبیاء اور ان کے امتیوں کو اللہ تعالی نے پیش کیا، کچھ انبیاء ایسے کہ ان کے ساتھ ان کے ماننے والے دو فرد، دو شخص، کچھ انبیاء اس نبی کے ساتھ اس کا ماننے والا اکیلا آدمی، کچھ انبیاء ایسے کہ ان کے ساتھ ان کے ماننے والوں میں کوئی نہیں، نبی اکیلے، ایک آدمی نے بھی دعوت قبول نہیں کی، دعوت پر لبیک نہیں کہا، تو کیا ہم کہیں گے وہ انبیاء ناکام تھے، اپنی دعوت میں نامراد تھے، دعوت میں کوئی نقص تھا؟ میرے دوستو، دعوت میں کوئی نقص نہیں تھا، انبیاء ناکام نہیں تھے۔ ہمارا مقصد بھیڑ اکٹھا کرنا نہیں ہے، ہمارا مقصد افراد کی اصلاح کرنا ہے، اور ویسے اصلاح کرنا ہے جیسے انبیاء نے اصلاح کیا تھا، انبیاء نے جو طریقہ اختیار کیا تھا اسی کو مد نظر رکھ کر ہمیں دعوتی کام انجام دینا ہے، دعوتی کام کرنا ہے، چاہے افراد سنتے ہوں نہ سنتے ہوں، ایمان لاتے ہوں ایمان نہ لاتے ہوں، ہم کو اللہ تعالیٰ نے جو اجر ہمارے کام کے لیے ہے وہ ہمارے مقدر میں لکھ دیا جائے گا، ہمارے نام اعمال میں شامل کر دیا جائے گا، اگر ہم نے انبیاء کے طریقے کے مطابق دعوت کا کام کیا، چاہے قبول کرے قبول نہ کرے، کوئی سنے نہ سنے۔ اسی لیے ہم کو چاہیے کہ بھیڑ اکٹھا کرنے کی فکر ہمیں نہیں ہونی چاہیے، ایک آدمی بھی اگر ہماری دعوت سنتا ہے۔ شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ کے بارے میں یہ بات منقول ہے ان کی سیرت میں، تقریر کی انہوں نے جامع مسجد میں ایک مرتبہ، ہزاروں کا مجمع ہے، ہزاروں افراد سن رہے ہیں، تقریر ختم کی۔ میرے دوستو، تقریر ختم ہونے کے بعد ایک آدمی ہانپتا ہوا، دوڑتا ہوا شاہ اسماعیل رحمہ اللہ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ کیا اجتماع ختم ہو گیا؟ تقریر آپ نے کر دی؟ کہا کہ میری تقریر ختم ہو چکی، میں نے اپنی تقریر نمٹا دی۔ کہا کہ میں آپ کی تقریر سننے کے لیے بڑی دور دراز علاقے سے میں آ رہا ہوں، لمبی مسافت میں نے طے کی،
महज आपकी तकरीर सुनने के लिए, लेकिन इत्तेफाक से कि जिस सवारी से मैं आ रहा था उस सवारी ने पहुंचाने में मुझे ताखीर कर दी, वक्त पर नहीं पहुंच पहुंचा तो इज्तिमा खत्म हो चुका है। शाह इस्माइल रहिमहुल्ला ने उसको अपने सामने बिठाया, कहा कि बैठ जाओ मजमे के साथ, हो सकता है तुमने तकरीर न सुनी हो, मैं तकरीर तुमको सुनाता हूं। वही तकरीर अकेले आदमी के लिए, अकेले फर्द के लिए उन्होंने दोहरा दी, एक आदमी को उन्होंने सुना दी। मेरे दोस्तों, यही इखलास था, यही अंबिया का तरीका था, और इसी दावत की बरकत थी कि उनकी दावत की वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह किताब और सुन्नत के मानने वाले हिंदुस्तान के तुल अर्द में पाए जाते हैं, उसी दावत की बरकत। और यही अंबिया का तरीका है, यही अंबिया का मनहज है। मैं मुख्तसर अल्फाज में कहना यह चाहता हूं कि हमको इस्लाह का काम करना है, तरीका वो अपनाए जो तरीका अंबिया का था, जो तरीका रसूलों का था। अगर उसमें कहीं नक्स पाया जाता है तो हम अपने आप की इस्लाह करें, और अपने जमात की इस्लाह करें, और अपने मसाजिद की इस्लाह करें, और वैसे ही दावत का काम करने की कोशिश करें जिस तरीके पर अंबिया और रसूलों ने दावत का काम किया था, तभी हम अपनी दावत में कामयाब और कामरान हो सकते हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को अंबिया और रसूलों का मनहज, उनका तरीका इख्तियार करके अपनी दावत को आगे बढ़ाने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला जब तक जिंदा रखे ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, मौत दे तो अल्लाह तौहीद और ईमान पर मौत अता फरमाए। अल्लाह ताला हसन खात्मा नसीब फरमाए, सोए खात्मा से बचाए, जन्नत में जगह अता फरमाए, जहन्नम और कब्र के अज़ाब से महफूज रखे। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।